میڈیا سے میڈیا پلیز ٹھیک ہے یہیں پہ کھڑا ہو یہیں پہ کھڑا یہاں پہ ہے کیا یہ یار میری بات سنو آپ لوگ کتنے بھی کتنی منتیں کر رہے ہیں ہم لوگ جاؤ جاؤ ہلو آپ کو پتہ ہی ہے جاؤ یار کیڑی زبان سمجھ لو مجھے جاؤ ختم کرو مجھے یار دوسرا دھماکہ ہو سکتا ہے باہر باہر کیا رسا بند کرو ہر کوئی ٹٹو پنجو ادھر بڑا ہوا ہے جائزہ لینے کے لیے پہنچ چکے ہیں ڈی آئی جی انویسٹیگیشن شارق جمال بذات خود اور دیگر جو علاقے کے ایس ایچ او ایس پی اور دیگر پولیس حکام ہیں وہ بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں تو آپ جیسے جیسے یہ اعلیٰ حکام پولیس کے یہاں پہنچیں گے تحقیقات آگے بڑھیں گی اس حوالے سے سامنے واضح ہو کی بات آیا یہ دھماکہ اس نوعیت کا بم دھماکہ ہوا ہے ध्यान से दे दिया ज्यादा कुछ
ادھر بھی گئے تھے نہیں اندر سارے چھ تھے وہ کہہ رہے تھے ادھر بچے ہے گئے ادھر ہے نا ادھر کدھر ہیلو تحقیقات آگے بڑھیں گی اس حوالے سے سامنے واضح ہوگی بات آیا یہ دھماکہ اس نوعیت کا